بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آل محمد. شاد انجانی اے کیو ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج 31 مئی اتوار کا دن ہے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ 12 منطقۃ البروج میں چاند کس برج میں ہے. تو چاند آج ہمیں برج اسد میں ملا. یہ 12 منطقۃ البروج کا ایک رائل زوڈک ہے برج اسد, شیر, اور اس سے منسوب جو ستارہ ہے یہ بادشاہ فلک ہے شمس. چاند جب بھی برج اسد میں آتا ہے تو ہمت توانائی عطا کرتا ہے. شمس کا تعلق بڑے لوگوں سے ہے, بڑے لوگوں سے ملنا, حکام سے ملنا, اور عام شخصیات سے ملنا, سرکاری لوگوں سے ملنا, افسران بالا سے ملنا, یہ بہت ہی ایک بابرکت وقت ہے. آپ نے اگر بزرگوں کا احترام ماضی میں کیا ہوگا تو کرموں کا پھل بھی آپ کو ملے گا. آپ کو غیر ارادی طور پہ خواب زندگی کی کتنی بھی بہاریں دیکھ چکے ہیں, خواب ریٹائرڈ ہی کیوں نہ ہو, تو آپ کو گھر بیٹھے خوشیاں ملیں گی. اور جوان بچے جو ہیں انہیں بزرگوں کی شفقت ملے گی, انعامت ملیں گے, اور یہ بہت ہی ایک خوشبختی کا آج دن ہے. ہمت اور حوصلہ اور توانائی کا دن ہے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ 12 منطقۃ البروج میں چاند کن کن برجوں کو فائدہ دے گا. تو آج چاند 12 منطقۃ البروج میں جو فائدہ دے رہا ہے یہ برج اسد میں تو یقیناً یہ فائدہ دے رہا ہے, لیکن 12 منطقۃ البروج میں اس کی سعادت جو زیادہ دکھائی دیتی ہے برج ثور, برج اسد, برج عقرب اور برج دلو والوں کے لیے خاصی سعادت ہے. برج حمل, سرطان, میزان اور جدی والوں کے لیے قدر احتیاط, جبکہ برج جوزا, سملہ اور کوس اور حوت والوں کے لیے قدر ملا جلا دن ہے. آج اللہ تعالیٰ کا جو نام ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کون سا نام آپ کی خدمت میں میں پیش کروں. تو شکر سے نعمتیں بڑھتی ہیں, اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا شکور, اس کے نام کے عدد ہیں 526. آپ پنجگانہ نماز یا نماز شب کے بعد اللہ پاک کے ایک نام ہے یا شکور جو میں نے آپ کو ہدیہ کیا ہے, 526 دفعہ اس سے اول آخر 11 مرتبہ دروشی پڑھ کے اس نام کا ورد کریں. یہ اللہ تعالیٰ کا بہت ہی جلیلۃ القدر قسم کا نام ہے. شکر سے نعمتیں بڑھتی ہیں, شکر سے نعمتیں بڑھتی ہیں, اور شکر سے نعمتیں بڑھتی ہیں. اللہ کو یہ عمل بڑا ہی پسند ہے کہ آپ اللہ کا شکر ادا کریں. اور سورہ رحمان میں جو ہے فبی ربی کما تقزیمان, کہ ہم کس کس نعمتوں کو جٹلائیں گے. واقعی انسان ہم نہ شکرے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے پناہ نعمتیں عطا کی اور ہم اللہ کی سب نعمتوں کو انجوائے کر رہے ہیں, لیکن شکر ہم کم کرتے ہیں, نہ شکرے ہیں. اس میں میں بھی شامل ہوں. میری آپ سے التجا ہے کہ آپ اللہ پاک کی شکر گزاری میں آ جائیں, اور شکر گزاری کا بہترین طریقہ نماز ہے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ کون سے لکی نمبرز ہم نے آپ کے لیے نکالے ہیں. یہ نمبرز بڑی محنت سے نکالے جاتے ہیں, لگتے تو وہی 1 سے لے کے 9 تک ہیں. آج کے لکی نمبرز آپ کے 4, 5, 7, 9 اور 2 آپ کے لکی نمبرز ہیں. ان نمبرز کو الٹ پلٹ کر کے آپ کسی بھی طرح پرائز بانڈ نیشنل لاٹریز میں استعمال کریں. آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ شہزادہ مصور زنجانی صاحب جو ایک بک نکالتے تھے انعام لکی نمبرز آئینہ قسمت میں, اس بک کو اب انہوں نے شامل کر دیا البیرونی تقویم میں, اور اس میں پورے 12 مہینوں کے لکی نمبرز دیے ہوئے ہیں کہ پرائز باؤنڈ کب خریدا جائے, اور نمبرز بھی دیے ہوئے ہیں, اور اس میں اوقات دیے ہوئے ہیں کہ کب آپ پرائز باؤنڈ خریدیں کہ اس کے نکلنے کے زیادہ امکانات ہوں. آپ نیچے جتنے بھی نمبرز آ رہے ہیں اس پہ آپ ہمیں لکھ کے پی ڈی ایف فائل کا بتائیں, آپ ہم سے منگوائیں, ہمیں ریکویسٹ بھیجیں, نہ بھیجیں منگوائیں, تو ہم آپ کو یہ تحفہ دن انشاءاللہ بھجوا دیں گے. اور اس سے آپ منگوا کے اس سے فیض پائیں, اپنے ہم خیال دوستوں کو فارورڈ کریں. اس تقویم میں پورے سال کے چاند کا کیلنڈر بھی ہے کہ چاند اسلامی کیلنڈر, اور پھر ستاروں کی اس میں پوزیشن دی ہوئی ہے. نہ صرف یہ بلکہ اس میں 12 بروج کے احوال بھی دیے ہوئے ہیں. تو یہ ایک قیمتی تحفہ ہے. اس تحفے کو آپ اس اے کیو ویب ٹی وی کے پلیٹ فارم سے, زنجانی ٹی وی کے پلیٹ فارم سے, آئینہ قسمت کے پلیٹ فارم سے اسے بالکل مفت اور تحفہ دن منگوا سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا, بشرط زندگی کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. خدا حافظ.